تھوڑا سا ریورس کرنا بھیا، واپس لو ہلکی جی آپ ہی لوگ کے مادھیم سے ایک ویڈیو ہم لوگ کو دی گئی ہے۔ میرے پاس ویڈیو ابھی جسٹ تھوڑی دیر پہلے آیا، میں نے دیکھا ہے کہ اس میں ایک ویکتی بائک پہ بیٹھا ہوا ہے اور کچھ لوگ اس کو لاٹھی ڈنڈوں سے مار رہے ہیں، اور اس کے بعد مجھے لگتا ہے کہ دو چار ڈنڈے کے بعد وہ بھاگ بھی جا رہے ہیں وہاں سے۔ سب کے چہرے ہم کو لگتا ہے ڈھکے ہوئے ہیں۔ ہم لوگ پریاس یہ کر رہے ہیں کہ یہ پہلے تو لوکیٹ کریں کہ جگہ کون سا ہے، اور اس ویکتی سے سمپرک کریں جس کے ساتھ یہ مار پیٹ ہوئی ہے، ان سے پوچھ تاچھ کریں گے، اور اس کے بعد امیڈیٹلی ہم لوگ جو بھی ہم لوگ کو کلو ملے گا اس کے حساب سے ان لوگوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کریں گے۔